جناب مہمان مہمان خصوصی استاذہ کرام اور مہمانان گرامی اور پیارے بچوں السلام علیکم. پاکستان پولٹری ایسوسیشن نے ہمیشہ کا یہ نعرہ ہے کہ ہوگا پروٹین کی کمی کا خاتمہ تب بنے گا صحت مند پاکستان. اور الحمدللہ آپ کے پاکستان میں جو غذائی قلت ہے, جو اسٹنڈنگ گروتھ کے مسائل ہیں, ان کو قابو پانے کے لیے جو کردار ہماری پولٹری ایسوسیشن کر رہی ہے, ہم نے گزشتہ 3 سال سے اسکول اسکول جا کر بچوں کو اس کی افادیت کے بارے میں بتاتے ہیں. اور ہمیں یہ چاہیے کہ اپنی خوراک کا اس نعمت خداوندی کا کو سنبھال کے رکھنا. پاکستان میں واحد پولٹری کی صنعت ایسی ہے کہ جس میں آج تک اس کو 60 سال ہو گئے ہیں, ایک پینی کی بھی, ایک روپے کی بھی ہمیں باہر سے یہ منگوانی نہیں پڑی انڈا اور مرغی کی شکل میں. وہ ہمارے ملک میں ہی کمرشل بنیادوں پر اویلیبل ہے. اور اس کی افادیت آپ بچوں میں, ہم آج لٹریچر تقسیم کریں گے, آپ اس کی افادیت سمجھ کے, اس کی ضرورت سمجھ کے, اپنی باڈی ریکوائرمنٹ کو مدنظر رکھتے ہوئے اس کا استعمال کریں. اور پاکستان پولٹری ایسوسیشن ہمیشہ جو ہیلتھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ان میں بھرپور طریقے سے شرکت کرتی ہے. اور ہمارا یہ مشن پورے پاکستان میں, ہم نے تقریباً 500 اسکولوں میں جا کر یہ مشن ہم نے کیا ہے اور بچوں کو اس کی غذائی اہمیت کے بارے میں بتایا ہے. اور ہمارا یہ نعرہ ہے, ہم بنا رہے ہیں صحت مند پاکستان, کیونکہ پاکستان پولٹری ایسوسیشن کے ساتھ حکومت پاکستان کا بھی یہ وعدہ ہے کہ ہم نے اسٹنٹنگ گروتھ اور دوسرے مسائل کو قابو پانا ہے اور ان کو دور کرنا ہے. بہت شکریہ, السلام علیکم. تھینک یو.